کے بغیر میں جی نہیں سکتا، اس کے بغیر میں جی نہیں سکتی۔ جب ضرورتوں پہ چوٹ پڑتی ہے تو سارے عشق بھول جاتے ہیں کہ اللہ ہی ہے جو ہر حال میں وفا کرتا ہے، نبھاتا ہے۔ اذکرک و تنسانی و استترک ولا تخشانی، کون ایسا محبوب ملے گا؟ میں کسی کو یاد کروں گا وہ مجھے یاد کرتا ہے، میں یاد بھلا دوں وہ بھی بھول جاتا ہے۔ یہی دنیا کا قانون ہے، ایک واحد اللہ ہے جو کہتا ہے میرا بندہ تو مجھے بھولتا ہے، میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھوں۔